नाजरीन, आज हम आपको लिए चलते हैं वस्ती यूरोप के छोटे मगर बाकमाल और बहुत ही खूबसूरत मुल्क ऑस्ट्रिया की सैर पर। हम आपको आगाह करेंगे ऑस्ट्रिया के बहुत से ऐसे हक़ाइक़ जो आप पहले नहीं जानते होंगे। ऑस्ट्रिया वस्ती यूरोप का मुल्क है जिसका सरकारी नाम जमहूरिया ऑस्ट्रिया है। ऑस्ट्रिया जर्मन ज़बान के लफ्ज़ ऑस्ट्रो से निकला है जिसका मतलब है ईस्ट यानी मशरिक। ऑस्ट्रिया जर्मन ज़बान बोलने वाला मुल्क है जो अपने तारीखी असासों और सारी हुसन की बदौलत एक मुनफरद मुल्क है। बाकायदा वीडियो शुरू करने से पहले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा दें ताकि मालूमात से भरपूर नई वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। इस मुल्क का कुल रकबा 84,000 मुरबा किलोमीटर है जो दुनिया में 113वें नंबर पर शुमार होता है, और इस मुल्क की कुल आबादी 2015 के सर्वे के मुताबिक 88 लाख थी जो पूरी दुनिया में 106 नंबर पर शुमार होती है। ऑस्ट्रिया का दारुल खिलाफा वियना है जो इस मुल्क का मरकजी और सबसे बड़ा शहर है जिसकी आबादी 16 लाख से ज़्यादा है। इस मुल्क का जोग्राफिया देखा जाए तो इसके मशरक में हंगरी और स्लोवाकिया, मगरब में स्विट्ज़रलैंड, शुमाल मगरब में जर्मनी, शुमाल में जमहूरिया चेक रिपब्लिक और जनूब में स्लोवानिया और इटली वाक़या है। इस मुल्क को कोई समंदर नहीं लगता। ये एक लैंड लॉक यानी ज़मीन बंद मुल्क है। ऑस्ट्रिया को फी कस आमदनी के हिसाब से दुनिया का 12वां अमीर तरीन मुल्क माना जाता है। इसकी फी कस आमदनी $43,730 सालाना है। ऑस्ट्रिया का मेयार ज़िंदगी बहुत बुलंद है। 2010 में इसे इंसानी तरक्की के एतबार से 25वां दर्जा दिया गया था। ऑस्ट्रिया की ज़मीन का ज़्यादातर हिस्सा बुलंदोबाला पहाड़ों पर मुश्तमिल है और ऑस्ट्रिया के लोगों की औसतन उम्र 81 साल है। ऑस्ट्रिया की करेंसी यूरो है जो कि पाकिस्तानी 178 रुपए के बराबर बनती है। इस मुल्क की मईशत का ज़्यादातर दारोमदार सयाहत पर है। इसके अलावा तिजारत और सनत में दाती मसनूआत और टेक्सटाइल की सनतें भी इसकी मईशत में अहम किरदार अदा करती हैं। ऑस्ट्रिया अपनी मजबूत मईशत और बेहतर मेयार ज़िंदगी में यूरोप के कई ममालिक के काफ़ी आगे है। ऑस्ट्रिया के परचम में 2 रंग हैं, सफ़ेद और सुर्ख रंग। इस परचम को यह एजाज़ भी हासिल है कि ये दुनिया के कदीम तरीन परचमों में से एक है। आप में से बहुत से लोग ये नहीं जानते होंगे कि ऑस्ट्रिया यूरोपीय यूनियन का वो वाहिद मुल्क है जो नेटो का रुकन नहीं है। पूरी दुनिया में सबसे पहले नोबेल प्राइज हासिल करने वाली खातून का ताल्लुक भी ऑस्ट्रिया से है। इसके अलावा ऑस्ट्रिया से ही 20 से ज़्यादा अफराद को नोबेल प्राइज मिल चुका है। ऑस्ट्रिया में 74% आबादी का ताल्लुक रोमन कैथोलिक से है और 6% मुसलमान हैं, जबकि बाकी अफराद किसी मज़हब से ताल्लुक नहीं रखते। ऑस्ट्रिया में इस्लाम 100 साल से एक तस्लीम शुदा मज़हब है और इस वक्त ऑस्ट्रिया में तकरीबन 5 लाख मुसलमान आबाद हैं। इस मुल्क के ज़्यादातर हिस्से का मौसम सर्द रहता है और इस पर मगरबी मरतूब हवाओं का असर होता है। यहाँ गर्मियों में दर्जा हरारत 30 डिग्री से 36 डिग्री तक चला जाता है, जबकि सर्दियों में -10 डिग्री तक गिर जाता है। ऑस्ट्रिया की मुसल्लह अफवाज की अफरादी क़ुव्वत का इन्हिसार ज़्यादातर फ़ौजी तरबियत पर है। 18 साल की उम्र के हर सेहतमंद मर्द पर फ़ौजी खिदमात 6 महीने के लिए लाजमी है और इसके बाद 8 साल तक इन्हें रिजर्व फौजी के तौर पर रखा जाता है। 16 साल की उम्र के हर लड़के और लड़की को फौजी तरबियत में हिस्सा लेने की आज़ादी है। ताहम अगर कोई शख्स फौजी तरबियत ना करना चाहे तो इसे इसके बदले 9 माह के लिए दफ्तरी खिदमात अंजाम देना होती हैं। सन 1998 से रजाकार लड़कियों को बाकायदा फौज में शामिल किया जाने लगा है। ऑस्ट्रिया में सबसे ज़्यादा बिजनेस लाशों को दफनाने वालों का है क्योंकि यहाँ पर मरने वाले की रसूमात पर बहुत ज़्यादा खर्चा किया जाता है। ऑस्ट्रिया का कौमी खेल स्केटिंग है और कौमी परिंदा इन्फो। ऑस्ट्रिया की खाम मुल्की पैदावार फी कस के हिसाब से $47,682 है और ये मुल्क वक्त के हिसाब से पाकिस्तान से 3 घंटे पीछे है। इस मुल्क का कॉलिंग कोड +43 है
ہالی ووڈ کے نام سے تو آپ یقیناً واقف ہی ہوں گے۔ اس کی بنیاد رکھنے والے فلم ساز بلی ولڈر کا تعلق بھی آسٹریا سے ہی ہے۔ آسٹریا کو سوئٹزرلینڈ کا ہمسایہ ہونے کے ساتھ ساتھ دوسرا سوئٹزرلینڈ بھی کہا جاتا ہے، کیونکہ یہاں کی جھیلیں، آبشاریں، خوبصورت پہاڑ اور وادیاں بہت ہی خوبصورت ہیں۔ گلوس گلوکر پہاڑ سطح سمندر سے 3798 میٹر بلند ہے، جو آسٹریا کا سب سے اونچا پہاڑ ہے۔ سردیوں میں یہ پہاڑ برف کی سفید چادر اوڑھ کر سیاحوں کو اپنی طرف کھینچتا دکھائی دیتا ہے۔ سلائی مشین سے تو آپ یقیناً جانتے ہی ہیں، کیونکہ یہ ہر گھر میں موجود ہے۔ اس سلائی مشین کو ایجاد کرنے والا پہلا شخص جوزف آسٹریا سے ہی تھا۔ دنیا کا سب سے بڑا زمرد پتھر اسی ملک کے دارالحکومت ویانا میں ہے، اور دنیا کا قدیم ترین چڑیا گھر بھی آسٹریا میں ہی موجود ہے۔ ایڈولف ہٹلر، جو جرمنی کا سابق چانسلر، 20 اپریل 1989 کو آسٹریا میں ہی پیدا ہوا تھا۔ ویانا شہر کے مرکزی قبرستان میں 25 لاکھ سے زیادہ قبریں ہیں، جو ویانا شہر میں رہنے والے زندہ لوگوں کی تعداد سے کہیں زیادہ ہے۔ تاریخی حوالے سے اس ملک کے تانے بانے پتھر کے دور سے ملتے ہیں۔ رومن عہد کے خاتمے کے بعد یہ 1866 تک جرمنی کی کنفیڈریشن کا حصہ رہا، اور پھر 1867 سے 1918 تک یہ ہنگری کنفیڈریشن کا بھی حصہ رہا۔ دوسرے جنگ عظیم کے بعد 1955 میں ریپبلک آف آسٹریا نے آزادی حاصل کی، اور بعد میں 1995 میں یورپی یونین کا حصہ بن گیا۔ بے مثال تاریخی ورثے کا حامل آسٹریا اپنی روایات اور خوبصورتی کی بدولت سیاحوں کے لیے ایک پرکشش مقام کی حیثیت رکھتا ہے۔ آسٹریا کے مجموعی رقبے کا 62% آسٹریین ایلپس پر مشتمل ہے۔ ایلپس یورپ میں پھیلا ہوا سب سے بڑا وسیع پہاڑی سلسلہ ہے۔ ہالی ووڈ کا مشہور اداکار اور امریکی ریاست کیلیفورنیا کا 38واں گورنر، جس کا نام آرنلڈ ہے، کا تعلق بھی اسی ملک سے ہے، جس نے ٹرمینیٹر 2 سے شہرت حاصل کی تھی۔ آسٹریا یورپ کا وہ واحد ملک ہے جس کے رہائشی سب سے زیادہ کام کرتے ہیں، جن کے کام کرنے کا دورانیہ ایک اندازے کے مطابق ایک ہفتے میں 45 گھنٹے ہے۔ آسٹریا میں بے روزگاری کی شرح صرف 3.1% ہے، جو کہ یورپین ممالک میں دوسرے نمبر پر کم ترین شرح ہے۔ آسٹریا کے پاسپورٹ کی بات کریں تو یہ دنیا کا چوتھا مضبوط ترین پاسپورٹ ہے، اور جس کے پاس یہ پاسپورٹ ہے وہ دنیا کے 177 ممالک میں بغیر ویزا کے سفر کر سکتا ہے، جن میں ڈنمارک، اٹلی، ساؤتھ افریقہ، امریکہ، UAE اور ترکی جیسے بڑے ممالک شامل ہیں۔ آسٹریا کتنا خوبصورت ملک ہے، اس کا اندازہ اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ یہاں ایک آبشار موجود ہے جس کا نام دی کریمل ہے۔ یہ نہ صرف یورپ کے خوبصورت آبشاروں میں سے ایک ہے، بلکہ یہ یورپ کی بلند ترین آبشاروں میں سے شمار ہوتی ہے، جس کی بلندی 380 میٹر ہے۔ یورپ کا مشہور دریا ڈینوب جرمنی سے آ کر آسٹریا کے شمال میں ہی بہتا ہے، جس کے کنارے اس کا دارالحکومت بھی واقع ہے۔ آسٹریا کی سب سے اونچی بلڈنگ DC ٹاور 1 ہے، جو دارالحکومت ویانا میں ہے، اور اس کی اونچائی 220 میٹر اور اس کے 60 فلور ہیں۔ آسٹریا کی سب سے بڑی کمپنی ریڈ بل ہے، جو کہ پوری دنیا میں مشہور ہے، اور اس کمپنی کا مالک آسٹریا کا امیر ترین شخص ہے، جس کی دولت کی مالیت 37 ارب ڈالر ہے، اور یہ دنیا کا 37واں امیر ترین شخص بھی ہے۔ جرمن کمپنی پورشے کا مالک فرنی لینڈر پورشے بھی اسی ملک کا باشندہ ہے۔ پاکستان کے صوبے خیبر پختونخوا میں بننے والی پہلی انجینئرنگ یونیورسٹی بھی آسٹریا کے تعاون سے بنائی جا رہی ہے۔ آسٹریا کے بادشاہ جو پہلے وقتوں میں فوت ہو جاتے تھے، ان کو دوسروں کی جگہ ایک جگہ پر دفن نہیں کیا جاتا تھا، بلکہ 3 مختلف قبرستانوں میں دفن کیا جاتا تھا۔ ان کے دل ایک قبرستان میں، باقی اعضاء دوسرے قبرستان میں، اور جسم تیسرے قبرستان میں دفن کیے جاتے تھے۔ آسٹریا کی 50% سے زیادہ آبادی موٹاپے کی شکار ہے، جو یورپ میں سب سے زیادہ ہے۔ آسٹریا میں یورپ کی دوسرے نمبر پر سب سے اونچی چوٹی برائس لوکنر ہے، جس کی اونچائی 2423 میٹر ہے۔
آسٹریا کی کل فورس کی تعداد 1,70,000 ہے، جس میں صرف 25,000 ایکٹیو فورس ہے، جبکہ باقی ریزرو آرمی ہے۔ آسٹریا کے اٹلی سے ملنے والی سرحد کے قریب سے ایک ممی دریافت ہوئی تھی، جس کی عمر کا اندازہ 3,500 سال سے زیادہ لگایا گیا ہے، جو کہ آج بھی اٹلی کی میوزیم آف آرکیالوجی میں محفوظ ہے۔ ناظرین، یہ تھی آسٹریا کے بارے میں دلچسپ معلومات پر مبنی یہ خوبصورت سی ویڈیو۔ اگر آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی تو چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو پریس کیجیے۔ ملتے ہیں ایک نئی اور خوبصورت ویڈیو کے ساتھ، تب تک دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔